كتور يا جنة مالك واني بس Oh,
سارے حلقے دے ہر موضع دا
تواری بھونگا کھلدا ہاں ہاں بھونگا کھلدا لوگے تو سرکاری بھونگا کھلدا ہاں ایم پی اے صحت نال دینی ہائی جاری بھونگا کھلدا ہاں سارے کولو ووٹ دی طاقت ہے اے طاقت ہن ازماونی ہے ہر ڈاکو چور لٹویرے تو ہن مسلا جان اپنے اپنے دل تھام گھنا ہزارے دلے دی دھڑکن ایوہ سیب دا رکھوالا سارے دلے دا رکھوالا جائے ہمیشہ مظلوم دا ساتھ دیتے جائے ہمیشہ کمزور دی گال کی دیئے جائے ہمیشہ تعلیم دی گال کی دیئے اٹھے کے استقبال کرے سا میہاں دشان آمد گرمانی دوستو خریاجے پرچار شریف حاجی رضا خان گرمانی سیٹ غلام عباس خان گرمانی حاجی غلام نبی خان نوجوانو مختلف برادری تو چاہو گرمانی برادری ہے چاہو ارائی برادری ہے چاہو لکھ برادری ہے جے ہمیں برادری ہے میری اپنی برادری ہے ہری تو جو میں سارے کو سلام او ایو آبا کہ میں غریبا میں توڑی چوا اے نواب ہے اے گرمانی ہے اے بدبختا تیرے کولو تا اسا ٹھیک آسے علاقے دی خدمت کر کر کے ساجاں تو جدادہ گھٹ ہے تائیں کیا نعرہ ماریا تائیں کیا اچھا آج تو اپنی جدادہ حساب دے آج لوگ تیرے کولو آج تک حساب گنسن اور میں اپنے بسیب میں آلواتا ہے آج کے بعد میں حساب گنسن سارا تعلق اور میں گرمانی خانے کو انہیں دی عظمت کو سلام پیش کرینا کہ تیرہ کولو اٹھارہ تک میں جرلے ممبر صوبائی اسیمبلی رہ گیا انہیں اپنے نال دے قومے دی حفاظت کی تھی میں انہیں دی عظمت کو سلام پیش کرے اور روجی کا آلے ہی کہ جیرے پچھلے پانچ سال گزرے وہ ایک بدترین پانچ سال تھا وہ ایک مگاری آیا وہ لوگوں کو اکیے گھول وہ چہرے گالی کی حسد کے ایک وقت وہ یاد کرو کہ جیرے پہلے حلقہ بندی بڑی اے حلقے تقسیم تھی گیا میرے ادھو دے دوست میرے کلو ہاں دے آن ہاں دے نی پاسے جا رہا میرے ادھو دے دوست میں کو آن دے آن ہاں پاسے جا رہا آج اللہ تعالیٰ دی کرم نوازی ہے کہ ضلع کوٹ دو بڑھنا سکتے تھی گئے
اے میری خوش قسمت اے میری لگے جکو میرے نال پیار اے جکو جن دے دل وچ میری جا اے میری نے کوئی التجا ہے ملک مولگا دین کا زندہ باد ہوندی وجہ ہے کہ ضلع دا دو قومی سیٹاں ہیں ترے صوبائی ہیں وادن ہک ہک کے دو چار ہیں اور جتنے یہ سب کو طاقت مل سی انشاءاللہ تعالی اسا تواڈے واسطے استعمال کرے سی تواڈی بہتری واسطے تواڈی بھلائی واسطے علاقے دی فلاح واسطے اے میری التجا ہے اور اللہ تعالی انشاءاللہ کرم کرے سی میرے 276 دے دوست انہیں کو بھی ایک دار دار سنتے میں پیغام دیتا پیا مائک پہ بھی پیغام دیتا پیا کہ مہربانی کر کے مور تے مور لیسو انشاءاللہ تعالی انہیں دی نوکری اصاب دے سو باقی ہوں کیا کیا آدھا پہ کھانا بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ماشاءاللہ میری قوم کٹھی ہے میرا سر فخر نال اچا ہے ہلالیا اپنے سردار دے نال کھڑا اور اپنا جڑا سر بہت بلند سمجھدا اور ماشاءاللہ ساری قوم ہے ساڈا علاقہ ہے ساڈا وسے پہ گرمانی قوم ساری کٹھی ہے میں میاں صاحب کو تے ایک ریکویسٹ کرنا یہ پوچھدا کہ وہ اپنے دل دا اظہار کرن چا کہ چھوٹا ووٹ تو پانچ چھ دیوارا باقی ہے میں اپنے دوستے کو آدھا کہ آٹھ تک تو آدھا لیکشن واللہ با خدا تو آدھا لیکشن اور انشاءاللہ تعالی جیویں اکا جوش جذبہ متحد دے دے پائے ہیں اے میرے اللہ دی کرم نوازی ہے راضی گھاٹ کو لوگ ہیں کہ جھنجان علی تک لوگ اندھی میں جذبہ ہے ترقی شروع باقی ٹائم بڑا مختصر ہے شدید سردیاں رہ گئے میں اپنے حلقے دے دوستیں کولو جنہیں کولو میں نہیں بن سکیا میں انہیں کولو معذرت خواہ میں انہیں کولو معذرت چاہنا میں اپنے جنہیں دوستیں کو بھی آکھی کہ انہیں جائی دوتے وجہ تو ساتھ اور زیشان بڑھ کے وجہ میرے واسطے نہ بنجو آپ کو ساتھ زیشان بڑھ کے بنجو اور کر کر کے ہر بندے کو یہ پیغام دیو کہ انشاءاللہ تعالی خدا تعالی سارے تے کرم کیتا اسا تو اپ مایوس نہ کرے انشاءاللہ اسا تو دی اوے نوکری کرے انشاءاللہ اسا تو دی اوے نوکری کرے جویں اسا 13 کول 18 تک کی ائی میرے دوستو میرے بزرگو میرے ساتھیو 277 مو کریں گے وہ میرا چاچا ہے میرا بابا ہے میرا بزرگ ہے میں ہی واسطے ایک دوسرے جے کہ تاکہ تو سا بھی سنو باقی تو صاحب سے پتا ہے میں یہ ضرور بڑا سارے برانے کا دوستے کا سارے برادری کا شکریہ ادا کرنے ہوئے میں اجازت چاہتا ہوں باقی انشاءاللہ تعالی جتھا سارے جلسے ہیں میں سارے کوسا بھرپور شرکت کر کے میاں دی شان قربانی زندہ باد میاں دی شان قربانی